الدين الخالد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. معزز حاضرين المجلس، اس سے پہلے عقیدے کے باب میں ہم نے ایمان کی تفصیلات سنی، جس میں اللہ پر ایمان، اس کے رسولوں پر ایمان، اس کے فرشتوں پر ایمان، آسمانی کتابوں پر ایمان، آخرت کے دن پر ایمان اور تقدیر پر ایمان کی جو تفاصیل ہیں قرآن و سنت سے جو ثابت ہیں، ان کو ہم نے سنا. اب اس کے بعد کفر اور نفاق کی تفصیل جو قرآن اور حدیث کی روشنی میں بیان کی گئی ہے وہ انشاءاللہ سنیں گے. دیکھیے، عربی میں ایک محاورہ ہے، ایک بات کہی جاتی ہے، وہ بھی ضدها تتبین الاشیاء، کہ کسی چیز کی حقیقت اس کے اپوزٹ چیز سے معلوم ہوتی ہے، اس کے خلاف چیز سے معلوم ہوتی ہے. دن کو معلوم کیا جاتا ہے رات کے ذریعے سے، صبح کو معلوم کیا جاتا ہے شام کے ذریعے سے، عدل کو معلوم کیا جاتا ہے ظلم کے ذریعے سے، اچھائی کو معلوم کیا جاتا ہے برائی کے ذریعے سے. ایمان کی پہچان کفر کے ذریعے سے ہوتی ہے. ایک بندے کو جب یہ بات معلوم ہو کہ کون سی چیز اس کے ایمان میں اضافہ کرنے والی ہے، اس کے ایمان کے لیے مفید ہے، اور وہ کون سی چیزیں ہیں جو اس کے ایمان میں خلل ڈالنے والی ہیں، جو اس کے ایمان کا جنازہ نکالنے والی ہے، اس کے ایمان کو برباد کرنے والی، فاسد کرنے والی، تو بندہ ان چیزوں سے بچے گا جو اس کے ایمان کو خراب کرنے والی ہیں، اور ان چیزوں کو اختیار کرے گا جس سے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے اور ایمان کے درجات بڑھتے ہیں. اس لیے شریعت نے، یا آپ قرآن کریم کا مطالعہ کریں، دیکھیں جہاں اللہ رب العالمین نے ایمان کا تذکرہ فرمایا ہے اس کی تفاصیل بیان فرمائی ہیں، اہل ایمان کے واقعات بیان فرمائے، وہیں کفر کی آپ دیکھیں گے اللہ رب العالمین نے مثالیں بھی بیان فرمائی ہیں، کفر پر بھی روشنی ڈالی ہے، اور اہل کفر کے جو واقعات ہیں ان کی ہٹدرمیاں ہیں، ان کی جو بغاوتیں ہیں، سرکشیاں ہیں، ان کا بھی تذکرہ فرمایا، تاکہ اہل حق کے سامنے باطل پورے طور پر واضح ہو جائے اور وہ باطل سے اپنے آپ کو بچا سکے. کفر لغت میں کہتے ہیں ڈھانپنے اور چھپانے کو، جو چیز مخفی ہو، ڈھکی ہوئی ہو، جس پر پردہ پڑا ہو، اسے کفر کہتے ہیں. اور یہ ایمان کی ضد ہے، ایمان کی ضد ہے، جس طرح عدل کی ضد ظلم ہے، اسی طرح ایمان کی ضد کفر ہے. کفر کے درجات ہیں، کفر کے درجات ہیں. ایک کفر کفر اکبر ہوتا ہے اور دوسرا کفر کفر اصغر ہوتا ہے. کفر اکبر وہ کفر ہے جو انسان کو دین اور ملت سے خارج کر دیتا ہے، اور اس کے بعد وہ ہمیشہ ہمیشہ اس کے ارتکاب کے بعد جہنمی بن جاتا ہے، جہنمی قرار پاتا ہے. اب یہ کفر کس طرح یہ عمل میں آتا ہے، کفر کے عمل میں آنے کی بعض مثالیں اور بعض طریقے علماء نے بیان فرمائے ہیں. مثال کے طور پر شریعت کی باتوں کا، شریعت کے احکامات کا، تعلیمات الہیہ کا کوئی شخص کھلی طور پر اس کی تکذیب کرے، اس کو جھٹلائے، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی تکذیب کرے، آپ کی لائی ہوئی ہدایات، آپ کی بتائی ہوئی تعلیمات اور جو فرمودات ہے ان کی تکذیب کرے، یا پھر اس سے اعراض کرے حسد کی بنیاد پر، تعصب کی بنیاد پر، تکبر کی بنیاد پر، یا بعض خواہشات کی بنیاد پر ان کو رد کر دے اور اتباع رسالت سے منہ موڑ لے، یا پھر وہ شخص ان باتوں کو
ایک طرف تسلیم تو کرتا ہے لیکن دوسری طرف اس کی قطعیت میں اسے ریب ہے، شک ہے، تردد اور تذبذب میں پڑا ہوا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ حق ہو، ہو سکتا ہے کہ حق اس کے خلاف ہو، تو تذبذب میں پڑا ہوا ہے، ریب و شک میں مبتلا ہے۔ تو یہ کفر کے بعض یعنی عملی مثالیں ہیں، عملی شکلیں ہیں، اس طرح انسان کفر کے درجے میں داخل ہو جاتا ہے۔ لیکن ان میں سب سے بڑا درجہ جھٹلانا ہے کہ کھلے طور پر انسان شریعت کو جھٹلائے، رسول کی رسالت کو جھٹلائے، اور رسول جو پیغام اور جو تعلیمات جو دین لے کر آئے ہیں اس کو جھٹلائے۔ کفر اکبر جسے سب سے بڑا کفر کہا جاتا ہے اور جس کے بعد انسان دین سے نکل جاتا ہے، اس کا کوئی سروکار نہیں ہوتا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنمی بن جاتا ہے، اس کے پانچ قسمیں علماء نے بیان فرمائی ہیں۔ کفر اکبر کی سب سے بڑی قسم کفر تکذیب ہے۔ کفر تکذیب یہ کھلے بندو جو باتیں بتائی گئی ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، ان باتوں کو جھٹلا دیا جائے، بالکل واضح طور پر ان کو جھٹلا دیا جائے، ان کی تکذیب کر دی جائے، اور جو باتیں پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے لائے ہیں، ہمیں بتلا رہے ہیں، ان کو ماننے کے لیے انسان تیار نہ ہو۔ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان نہ لانے کو کفر کہتے ہیں، اور یہاں پہ تکذیب ہو رہی ہے، یہ بھی کفر کا ایک درجہ ہے کہ انسان سرے سے جھٹلا دے کہ میں نہیں مانتا کہ یہ رسول ہے، میں نہیں مانتا کہ یہ جو پیغام سنا رہے ہیں یہ اللہ رب العالمین کا پیغام ہے۔ قرآن مجید کہتا ہے، آپ اٹھائیے سورہ بقرہ، اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِّلْكَافِرِينَ۔ اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ رب العالمین پر جھوٹ باندھے، یا پھر اس کے پاس اللہ رب العالمین کا پیغام آئے، حق آئے، حق کی باتیں آئیں، لانے والا لائے اور اسے جھٹلا دے، او کذب بالحق لما جاء الیس فی جہنم مثوى للکافرین، ایسے کافروں کے لیے جہنم ٹھکانہ نہ ہو تو پھر ان کا ٹھکانہ کہاں۔ کفر اکبر کی دوسرا درجہ کفر انکار اور تکبر ہے۔ انکار اور تکبر، اور یہ تصدیق کے ساتھ ہوتا ہے، ایک انسان ہے اس کے سامنے حق بات آ جائے اور اس کی تصدیق بھی کر لے کہ یہ بات بلا شبہ حق ہے، لیکن تکبر کی بنیاد پر اس کا انکار کرے، کبر کی بنیاد پر اس کا انکار کرے۔ جیسے اللہ رب العالمین نے جب فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کریں تو اس میں جنات بھی ان کی جماعت میں شامل تھے، تو جنات نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ اللہ نے فرمایا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ۔ اس کو سجدہ کرنے سے انکار کر دیا اور تکبر کا مظاہرہ کیا اور انکار کیا، اور اس طرح انجام کار وہ کافروں میں سے ہو گیا۔ تو یہ کفر کا دوسرا درجہ ہے کہ اس کی تصدیق بھی کرے کہ یہ بات حق ہے اور پھر اس کا انکار کر دے، تکبر کی بنیاد پر۔ دل مان رہا ہے کہ حق ہے لیکن تکبر کی بنیاد پر، کبر کی بنیاد پر، کبر و نخوت کی بنیاد پر اس کا وہ انکار کر دے۔ تکبر یہ کفر کی تیسری شکل، تیسرا درجہ کفر اعراض ہے۔ کفر اعراض، ہم حق بات سننے کے لیے جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے لائے ہیں، ان باتوں کو سرے سے سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جب آپ اسلام کی تعلیم دیتے تھے، لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلاتے تھے، تو کفار مشرکین بعض طرح کی عجیب و غریب حرکتیں کرتے تھے، یا تو اپنے کانوں میں وہ کپڑے یا روئی ڈال دیا کرتے تھے یا انگلیاں ڈال دیا کرتے تھے، یا مجلس سے اٹھ کر نکل جاتے تھے، مجلس سے اٹھ کر جس مجلس میں اللہ اور اس کے رسول کی باتیں ہوتی تھیں اٹھ کر چلے جاتے تھے، یا پھر اس مجلس میں بیٹھے تو ہوتے تھے لیکن نہ سننا پڑے اس کے لیے شور شرابے کرتے تھے تاکہ حشر و قبر و کتاب اور میزان اور قیامت اور قبر کی جو باتیں ہیں وہ ہمارے سننے میں نہ آئیں۔ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا والذین کفروا عما انذروا معرضون، یہ کافر جو ہے جب انہیں ڈرایا جاتا ہے حشر و نشر و قبر وغیرہ کے حقائق بیان کیے جاتے ہیں تو یہ اس سے اعراض کرتے ہیں۔ تو یہ اعراض بھی یہ کفر ہے کہ آدمی قبول حق سے روگردانی کے لیے اس طرح کی حرکتیں کرے کہ ہم رسالت کو نہیں مانتے، میں اس پر عمل نہیں کروں گا، میں رسالت کا اقرار نہیں کروں گا، اور اس کا انکار کے لیے اس طرح کی وہ حرکتیں کرتا ہے، شور شرابہ کرے یا مجلس سے اٹھ کر چلا جائے، کفر اعراض ہے۔ کفر کی ایک چوتھی شکل کفر ظن ہے، شک، کفر ظن ہے، اور یہ کفر ظن اور یہ شک جو ہے یہ منافقین کا بھی وتیرہ ہے۔
مثال کے طور پر جو باتیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتلا رہے ہیں احادیث میں، یا اللہ کی طرف سے جو غیب کی باتیں، جو مستقبل کی باتیں جو قرآن مجید میں بیان کی گئی، جو حق کی باتیں، توحید کی باتیں، کفر کی باتیں بیان کی گئی، ہم یہ مانیں کہ یہ حق ہے، اور یہ بھی مانیں کہ ہو سکتا ہے یہ حق کے خلاف ہے، یا مانیں کہ یہ حق ہے لیکن اس کے اللہ کی طرف سے ہونے میں ہمیں تردد ہو کہ قطعی طور پر، پورے طور پر یہ اللہ کی طرف ہے یا اس میں کچھ ملاوٹ ہے، تو اس میں تمام باتیں شامل ہیں کفر ظن و شک میں، کہ انسان اس بات کے سلسلے میں تردد میں پڑا ہوا ہے، وہ کسی نتیجے پر نہیں پہنچ پا رہا ہے کہ یہ باتیں جو ہیں اللہ کی طرف سے حق ہیں، اگر حق تسلیم بھی کر لے رہا ہے تو پھر بھی اسے تردد ہوتا ہے کہ قطعی طور پر اللہ کی طرف سے یہ ہے کہ نہیں ہے، پورے طور پر ہے کہ نہیں ہے، پھر ایک طرف جہاں جس بات کو وہ حق سمجھ رہا ہے، دوسری طرف یہ بھی جائز سمجھ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ حق اس کے خلاف ہو، جب اللہ اور اس کے رسول نے یہ بات کہہ دی تو ایمان اسی وقت مکمل ہوتا ہے جب ہم شک سے بالا تر ہو کر ان باتوں کو مان لیں آنکھ بند کر کے. قرآن مجید میں سورہ بقرہ کے اندر اللہ رب العالمین فرماتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ کتاب ان لوگوں کے لیے ہدایت کا منبع اور سچشمہ ہے جو اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتے ہیں، جس کے حق میں ہونے میں کوئی شک نہیں ہے. الذین یؤمنون بالغیب، بن دیکھے ایمان رکھتے اللہ پر، اللہ کی بتائی ہوئی باتوں پر، مستقبل کی باتوں پر، اور وہ یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ، یہ باتیں بیان فرمائی، تو آنکھ موند کر شک سے بالا تر ہو کر یہ بات مان لی جائے تو پھر یہ بات ہے. سورۃ کہف کے اندر اللہ رب العالمین نے باغ والے کا واقعہ بیان فرمایا ہے ودخل جنتہ وهو ظالم لنفسه، وہ بڑا متکبر انسان تھا جس کو اپنی دولت پر اور اپنے باغ پر، اپنے مال پر، اپنی جائیداد اور پراپرٹی پر بڑا غرور تھا، اپنے باغ میں اتراتا ہوا داخل ہوا، وہ ظالم لنفسه، اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ وہ اپنے نفس پر ظلم کرنے والا تھا. وہ ظالم لنفسه، تو اس نے کہا کہ ما اظن ان تبید هذه ابدا، مجھے یقین نہیں ہے کہ میرا یہ خوبصورت باغ کبھی ویران ہوگا، اور مجھے یہ بھی یقین نہیں ہے، میں یہ نہیں یقین رکھتا کہ قیامت بھی کبھی قائم ہوگی، اور اگر قیامت قائم ہو گئی وَلَئِن رُدِدْتُ إِلَىٰ رَبِّي لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِّنْهَا مُنْقَلَبًا، تو میں قیامت کے دن جب جنت و جہنم کے فیصلے کیے جائیں گے تو میں قیامت کے دن جنت میں اس سے بہتر باغ پاؤں گا. اتنا غرور تھا، اتنا کبر تھا اس کے اندر، اور شک میں مبتلا تھا، تردد میں مبتلا تھا کہ میں تو قیامت کا کو سرے سے مانتا ہی نہیں ہوں. ہاں اگر قیامت، اس کا ساتھی جو اس سے گفتگو کر رہا تھا وہ کہا کہ اگر قیامت قائم بھی ہو گئی، تمہاری بات کو تسلیم بھی کر لیا جائے تو مجھے اس سے بہتر وہاں مقام اور جگہ ملے گی. قال له صاحبه وهو يحاوره اكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفه ثم سواك رجلا لكنه والله ربي ولا اشرك بربي احدا. ذرا سوچ تو کیا کہہ رہا ہے، تو اس پر دیگار، اس رب ذوالجلال کے ساتھ کفر کر رہا ہے، اس کی نعمتوں کا انکاری بن رہا ہے، جس نے تجھے مٹی سے پیدا کیا، پھر تمہیں گندے پانی اور نطفے سے پیدا کیا، پھر تمہیں تندرست مرد بنایا، میں تو اپنے رب کی توحید کا گن گاتا ہوں، اس کا اقراری ہوں، لیکنہ اللہ ربی، وہی میرا رب ہے، ولا اشرک بربی احدا، میں اپنے رب کے ساتھ شریک نہیں ٹھہراتا. تو یہ کفر ظن و شک، یہ کفر کی چوتھی قسم ہے. اور پانچویں قسم کفر کی یہ نفاق، کہ انسان ظاہر سے تو اپنے آپ کو دکھائے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کا متبع ہے، جو بات رسول بتلا رہے ہیں اس کا ماننے والا ہے، لیکن دل قبول نہ کرے، دل میں ایمان کی جگہ تردد ہو، کفر ہو، شرک ہو، اور جو پرانے فرسودہ باطل خیالات اس کے دل میں جمے ہوئے ہیں اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کے خلاف، اور وہ اس کے دل میں پیوست ہو، جاگزی ہو، اس سے دل خالی نہ ہو. دل میں جب تک ایمان جاگزی نہ ہوگا، اور جب تک اس ایمان کی تصدیق نہ کی جائے گی، کلمے کی تصدیق نہیں کی جائے گی، تب تک مسلمان مومن مکمل نہیں بن سکتا. مکمل مسلمان اور مومن بننے کے لیے دل سے بھی اس چیز کی تصدیق اور اقرار ضروری ہے زبان سے، جس کا ہم کلمہ پڑھ لیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اسی لیے قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے منافقین کے بارے میں فرمایا ذالک بانہم آمنوا، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو پہلے ایمان لائے، ثم کفروا، پھر یہ کافر ہو گئے، فتوب علی قلوبہم، تو ان کے کفر کی بنیاد پر اللہ رب العالمین نے ان کے دل کو مہر لگا دی، فہم لا یفقہون، اب یہ قرآن سنتے تو ہیں، قرآن پڑھتے تو ہیں، نبی کی زبان سے قرآن سنتے تھے. ذرا سوچئے، نبی کی مسجد میں
مسجد نبوی میں صحابہ کے ساتھ نبی کے پیچھے کھڑے ہوئے قرآن سن رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، قرآن ان کی آنکھوں کے سامنے نازل ہو رہا ہے، فہم لا یفقہون، وہ قرآن سمجھ نہیں سکتے۔ یہ کفر نفاق، یہ کفر کی پانچ قسمیں ہیں۔ اس کے بعد انشاءاللہ آئندہ درس میں کفر کی دوسری قسم کفر اصغر بیان کی جائے گی، جسے کفر دون کفر بھی کہا جاتا ہے، جس سے انسان ایمان اور اسلام سے خارج تو نہیں ہوتا لیکن اس کے ایمان میں خلل ضرور آتا ہے، اور اس کے درجات میں، جو ایمان کے درجات ہیں اس میں تنزلی اور گراوٹ آتی ہے۔ اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو ایمان کے، مسلمانوں کے ایمان کے اس کو استحکام عطا فرمائے، اور ان تمام خرابیوں سے جو ہمارے ایمان کو برباد کرنے والی ہے محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔